अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जान आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए बने इसराइल के हवाले से एक ऐसा अजीब व गरीब वाक़या लेकर आया हूँ, एक खूबसूरत औरत के हवाले से कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके होश उड़ने वाले हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हम सभी जानते हैं कि तीन ऐसी चीज़ें हैं जो कि अल्लाह की नेमत है, लेकिन अगर वो ज़रूरत से ज़्यादा किसी को मिल जाए तो अक्सर जो लोग होते हैं वो गुमराह हो जाते हैं। यानी कहने का मतलब यह है, चाहे वो इल्म हो या फिर दौलत हो या फिर खूबसूरती, ये तीनों ही ऐसी चीज़ें जो अगर ज़रूरत से ज़्यादा मिल जाए तो नुकसानदेह होती है। और आज का जो वाक़या है वो कुछ इसी हवाले से है। कहने का मतलब यह है कि रिवायत में आता है कि बनी इसराइल के कौम में एक बहुत ही खूबसूरत औरत थी कि जिसकी खूबसूरती की मिसाल हम इस तरीके से दे सकते हैं कि जो उसको देखता वो यकीनन देखता रह जाता। यहाँ तक कि उसकी खूबसूरती की वजह से ना जाने कितने फितने पनप चुके थे। कहने का मतलब यह है कि हम सभी जानते हैं हाबिल और काबिल के हवाले से कि किस तरीके से खूबसूरती की वजह से आपस में झगड़ा हुआ, और फिर आपस के झगड़े में जो हुआ उसके बारे में तो यकीनन कुरान पाक के अंदर भी अल्लाह ने इरशाद फरमा दिया। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी को बता दूं, हम सभी ये बात भी जानते हैं कि जब किसी को ज़रूरत से ज़्यादा हुस्न मिल जाता है तो यकीनन वो जो होता है वो अपनी औकात भूल जाता है, और यहाँ तक कि दुनिया वालों को अपने से कमतर समझने लगता है, अपने से नीचे समझने लगता है, और उसके जो पैर होते हैं वो ज़मीन में नहीं टिकते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो औरत थी वो कुछ इसी तरीके से थी। यानी इसको अपने हुस्न के ऊपर बड़ा ही नाज था, जो इसको देखता वो यकीनन देखता रह जाता। इसके हुस्न की वजह से ना जाने कितने फितने बर्पा हो चुके थे। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, ये बात ज़रूरी नहीं कि हर हुस्न वाला यकीनन फरेब करता हो, हर हुस्न वाले से फितना बर्पा होता हो। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अगर बात आई है हुस्न की तो यकीनन सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हुस्न की बात क्यों ना करें। उन जैसा तो कोई भी नहीं, ज़मीनों आसमान में कोई मिसाल नहीं मिलती है। ये है हमारे प्यारे आका का हुस्न। यहाँ तक कि प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हुस्न मुबारक को अल्लाह ने 70 पर्दों के अंदर रखा, लेकिन बावजूद इसके जो आपका हुस्न देखता वो यकीनन देखता रह जाता, और सारी कायनात के अंदर आपके हुस्न मुबारक की कोई मिसाल नहीं ला सकता है। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आपको बताता चलूँ, प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का ये मोजज़ा था कि आपको देखकर, यानी आपके हुस्न मुबारक को देखकर, आपकी खूबसूरती को देखकर, आपके जलवे को देखकर और आपके नूर को देखकर, चाहे कोई भी हो लेकिन वो कभी भी नफसानी मोहब्बत का शिकार नहीं हुआ। अगर किसी मोहब्बत का शिकार हुआ तो वो यकीनन रूहानी मोहब्बत का शिकार हुआ, यानी हकीकी मोहब्बत का शिकार हुआ। तो यही है हमारे प्यारे आका का मोजज़ा। यहाँ तक कि आपके हुस्न मुबारक की वजह से कभी कोई फितना बर्पा नहीं हुआ, और यहाँ तक कि फितने जो हुआ करते थे वो आपके हुस्न को देखकर यकीनन ख़त्म हो जाया करते थे। मैं आप सभी को बताता चलूँ, प्यारे आका के हवाले से जो मैंने आपको बातें बताई हैं वो सिर्फ इस वजह से बताई हैं ताकि आपको मालूम पड़ सके कि हर हुस्न जो होता है वो यकीनन फितना बर्पा नहीं करता है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, बनी इसराइल की जो ये खूबसूरत औरत थी, आप सभी को बता दूं, अपने खूबसूरत जिस्म की वजह से ये नौजवान तबके को, यानी लोगों को अपनी तरफ माइल करती थी और गुनाह में शामिल करती थी। और इस औरत की वजह से ना जाने कितने लोग थे जो गुनाह कर चुके थे, ना जाने कितने लोग थे जो जहन्नुम का शिकार हो चुके थे। लेकिन मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जब अल्लाह को किसी को हक के रास्ते पर लाना होता है या हक के रास्ते से हटाना होता है तो वो ऐसे हालात बना देता है कि जिसको सुनने के बाद यकीनन बड़ी हैरानी होती है। आप सभी को बता दूं, ये जो औरत थी जो अपने जिस्म की नुमाइश करती थी, ये इतनी ज़्यादा खूबसूरत थी कि जिसकी वजह से जो भी आता वो उसके पास बेशुमार दौलत लेकर आता, और इसी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा पैसे वाली हो चुकी थी और बड़ी ही मशहूर हो चुकी थी। यहाँ तक कि जिस बेड के ऊपर, जिस पलंग के ऊपर ये गुनाह करती थी, वो जो पलंग या बेड था वो भी सोने का था। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, एक दिन की बात है कि बनी इसराइल का एक नौजवान शख्स जो बड़ा ही आबिद था, जो बड़ा ही अल्लाह वाला था, यानी हर वक्त अल्लाह के हम्दो सना में लगा रहता
تھا اور ساری زندگی وہ اپنی خانقاہ سے باہر نہیں آیا تھا۔ نہ جانے اس دن ایسا کیا ہوا کہ جس کی وجہ سے وہ جو نوجوان شخص تھا وہ اپنی خانقاہ سے باہر آ گیا، یا اسے ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ اللہ کی مرضی تھی۔ اللہ کسی کو حق کا راستہ دکھانا چاہتا تھا، ان کے ذریعے، اسی وجہ سے شاید وہ اپنی خانقاہ سے باہر آئے تھے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جیسے ہی وہ نوجوان شخص اپنی خانقاہ سے باہر آیا، اس کی جو نظر تھی وہ اسی عورت کے اوپر چلی گئی، اور ہم سبھی جانتے ہیں کہ بنی اسرائیل کے اندر یہ جو عورت تھی یہ بہت ہی زیادہ مشہور تھی، اور مشہور اس وجہ سے تھی کیونکہ وہ بہت ہی زیادہ خوبصورت تھی۔ اس کی خوبصورتی کی مثال میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ جو دیکھتا وہ یقیناً اسے دیکھتا ہی رہ جاتا، اس کی وجہ سے نہ جانے کتنے فتنے برپا ہو چکے تھے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جیسے ہی اس نوجوان شخص نے اس عورت کو دیکھا، وہ بھی اس عورت کے حسن کا دیوانہ ہو گیا۔ اس کے بعد میرے پیارے دوستوں، یہ جو نوجوان شخص تھا یہ اس عورت کے پاس گیا اور جا کر یہ بات کہنے لگا کہ میں تمہارے ساتھ گناہ کرنا چاہتا ہوں۔ اور یہ بات سننے کے بعد وہ جو عورت تھی وہ یہ بات کہنے لگی، میں یہی تو کام کرتی ہوں، مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے، لیکن میں اس کے لیے کچھ زیادہ رقم لیتی ہوں۔ میرے پیارے مسلمان بھائی، جو جتنا زیادہ خوبصورت ہوتا ہے وہ اتنا ہی لوٹنے کی کوشش کرتا ہے، اور یہ جو عورت تھی یہ اتنا ہی زیادہ لوٹنے کی کوشش کرتی تھی، یعنی اپنے حسن کی وجہ سے۔ اور میں آپ سبھی کو بتا دوں، جب نوجوان شخص نے یہ بات سنی تو اس نے ساری زندگی کی کمائی جو لوگوں سے اس نے جمع کی تھی وہ ساری کی ساری لا کر اس عورت کو دے دی، اور وہ جو عورت تھی وہ راضی ہو گئی۔ میرے پیارے مسلمان بھائی، اس کے بعد یہ ہوا کہ وہ جو عورت تھی وہ شخص کو اپنے گھر لے گئی، اور گھر لے جانے کے بعد جیسے ہی وہ دونوں آپس میں گناہ کرنے کے ارادے سے بیٹھے ہی تھے آمنے سامنے، کہ تبھی وہ جو نوجوان شخص تھا اس کی روح کانپنے لگی اور وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہونے لگا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس نوجوان شخص کے دل کے اندر خوف الہی پیدا ہو گئی، اور وہ اس چیز کو لے کر ڈرنے لگا کہ اگر میں نے یہ گناہ کر دیا تو میں جہنم کے اندر جلایا جاؤں گا، جہنم کے اندر ایندھن بنایا جاؤں گا، اور اس گناہ کی تو یقیناً سزا جو ہے وہ جہنم ہی ہے۔ تو یہ بات سوچتے وہ جو نوجوان شخص تھا وہ فوراً ہی وہاں سے اٹھ کھڑا ہوا اور یہ بات کہتا ہوا بھاگا کہ میں گناہ نہیں کروں گا، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اسی طریقے سے وہ باہر گیا۔ آپ سبھی کو بتا دوں، خوف الہی اس شخص کے دل کے اندر ایسا بیٹھ چکا تھا، ایسا ڈر بن چکا تھا کہ وہ اپنے ہوش کو کھو بیٹھا، یہاں تک کہ سوچنے سمجھنے کی جو صلاحیت تھی وہ بھی یقیناً اس کی چلی گئی۔ میں آپ سبھی کو بتا دوں، یہ جو عورت تھی یہ اس بات سے بڑی متاثر ہو گئی اس شخص کے کہ یہ جو نوجوان شخص تھا میرے قریب آیا، لیکن اللہ کے خوف سے اس نے میرے ساتھ گناہ نہیں کیا، باوجود اس کے کہ بنی اسرائیل کے اندر میں سب سے زیادہ خوبصورت ہوں، میری خوبصورتی کی مثال دی جاتی ہے، یہاں تک کہ لوگ جو ہوتے ہیں وہ مجھے دیکھنے کے لیے ترستے ہیں، لیکن باوجود اس کے اس نے اپنی ساری رقم جو تھی وہ میرے حوالے کر دی اور میرے ساتھ کوئی گناہ نہیں کیا۔ اس بات کو لے کر وہ جو عورت تھی وہ بہت ہی زیادہ متاثر ہو گئی، بہت ہی زیادہ خوش ہو گئی، اور پھر اس عورت نے فوراً ہی اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے اور توبہ کر لی، اور توبہ کرنے کے بعد وہ اپنے گھر سے باہر نکلی اور بنی اسرائیل کی گلیوں کے اندر اسی شخص کو ڈھونڈنے لگی۔ لیکن میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جب لوگوں سے پوچھا گیا کہ وہ شخص کہاں رہتا ہے، وہ کون ہے، تو لوگوں نے بتایا کہ جس شخص کو تم ڈھونڈ رہی ہو وہ تو بے سدھ ہو چکا تھا، یعنی وہ اپنے ہوش و حواس کو کھو چکا تھا اور اب اس کا انتقال ہو چکا ہے۔ وہ جو عورت تھی وہ لوگوں سے یہ بات کہنے لگی، میں تو اس لیے اس کو تلاش کر رہی تھی کہ میں اس سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، آپ سبھی کو بتا دوں، وہ جو عورت ہوتی ہے توبہ کرنے کے بعد اس نوجوان شخص کے بھائی سے ہی شادی کر لیتی ہے، اور آپ کو جان کر حیرانی ہوگی، یہ ہے اللہ کی شان۔ اللہ جسے چاہتا ہے نواز دیتا ہے، چاہے کتنے بھی گناہ کیے ہوں ہم نے، اگر ہم توبہ کر لیں سچے دل سے تو یقیناً اللہ بڑا نوازتا ہے۔ آپ سبھی کو بتا دوں، اس عورت کو اللہ نے بعد میں 10 بیٹے عطا کیے، اور وہ سبھی کے سبھی اللہ کے خاص محبوبوں کے اندر شمار ہوتے ہیں۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، توبہ اس عورت نے کی، لیکن پھل دیکھیے آپ اس چیز کا کہ اللہ نے ان کے بیٹوں کو یقیناً بڑا ہی اعلیٰ مقام عطا کیا، اپنے محبوب بندوں کے اندر شمار کیا۔ تو اللہ جسے چاہتا ہے نواز دیتا ہے، اور وہ اگر چاہتا ہے تو کوئی نہ کوئی ایسی صورت بنا دیتا ہے کہ جس کے ذریعے بندہ جو ہوتا ہے وہ توبہ کر لیتا ہے اور حق کے راستے پر آ جاتا ہے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بھی بات پسند آئی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی، ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور اس ویڈیو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا۔ گزارش کروں گا کہ اگر اب تک آپ نے ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ چلیے دوستوں، میں پھر ملوں گا ایک اچھے اور پیارے، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ نگاہیں
ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتے ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر